انٹو کے ذریعے روز یہ نوید قوم کو سناتے کہ نواز شریف جائے گا نہیں جائے گا. نواز شریف اگر 1993 میں ان سے نہیں گیا, 1999 میں بھی نہیں گیا, 2017 میں بھی نہیں جائے گا, 2018 میں بھاری منڈیٹ کے ساتھ آئے گا, اور یہ سارے جو ہے چوہے بلوں میں گھس جائیں گے. یہ کالم نگار یہ جن کا لکھا ہوا کل ان کے منہ کے اوپر آئے گا, جس طرح آسمان پر تھوکا ہوا اپنے آپ پہ آتا ہے. لکھی ہوئی تحریریں ریکارڈ میں. نواز شریف کو اگر اللہ تعالیٰ دلوں میں بسنے والا حکمران ہے, اگر اللہ تعالیٰ اس کو نہ گرائے تو ان جیسے جو جو ٹی وی پہ بیٹھ کے شام کو سیاسی اداکار ہمیں بتاتے ہیں کہ آج گیا یا کل گیا, چار سال سے انشاءاللہ آج بھی نہیں جائے گا, کل بھی نہیں جائے گا. 2018 میں ابھی دو یہاں ابسلوٹ میجارٹی ہے, 2/3 میجارٹی سے دوبارہ واپس آئے گا, اس کو کالی ماتا کھائے گی. کالی ماتا کا پجاری ہے یہ, آپ کو پتہ سارا. یہ روی روی اور اپنا شنکر روی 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 شنکر اور یہ جو ادتیا یوگی کے پیروکار جو پاکستان میں آ کر نواز شریف کو ڈسٹیبلائز کرنا چاہتے ہیں, یہ جو یوگا, یہ جو یوگا ان کا سیاسی یوگا اور الیکٹرانک یوگا رات کو جو ہے نا یہ پگھل رہا ہے, اس وقت ختم ہو رہا ہے, یہ فارغ ہو چکے. میں اس وقت 8,300 کی فٹ کی بلندی پر میں یہ کھڑا ہو کر یہ اعلان کرتا ہوں کہ میاں محمد نواز شریف پاکستان کی سیاست میں مسلم لیگ نون ایک استعارہ ہوگا, ایک میراث ہوگی, ایک لیگسی کی ہوگی لوگوں کی جو تا قیامت اس ملک میں چلے گی. یہ کتنے سادہ ہیں تیرا نام مٹانے والے, پتھر کی لکیریں بھی مٹا کرتی ہیں, کتنے سادہ ہیں تیرا نام مٹانے والے. ان شاء اللہ مرض جو ہے نا یہ جون جو دعا کر رہے ہیں ان کا مرض بڑھتا جا رہا ہے, تو یہ یقین ہے یہ وہ ذرائع, یہ پاگل ہو کے مرے گی, میرے مارے نے کدو بیچے اور اب دبئی چلے گئے. یہ وہ کاغذات اور بعد میں کہتے ہیں ہم نے بات بسی کی تھی.